السلام علیکم ناظرین، آج ہم ہومیوپیتھک دوا ایپیکاک کے تعارف کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ ناظرین، یہ دوا ایک پودے کی جڑوں سے تیار کی جاتی ہے۔ اس پودے کی تصویر اس وقت آپ سکرین پر دیکھ رہے ہیں۔ اس پودے کی جڑوں کو خشک کر کے دوا کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے۔ اس دوا کا ہومیوپیتھی میں بہت کثرت سے استعمال کیا جاتا ہے۔ اس دوا کے بارے میں جاننے سے پہلے اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو لازمی کر لیں تاکہ آپ کو ہماری طرف سے مزید معلوماتی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن ملتی رہیں۔ ناظرین، ایپیکاک کی تفصیلی علامات بتانے سے پہلے اس کی کچھ اہم اور بنیادی علامتیں بتا دینا مناسب ہے۔ اس دوا کو زیادہ تر ان امراض میں استعمال کیا جاتا ہے: ہر قسم کی متلی اور قے میں، حمل کی متلی میں، نوبتی بخار جیسے ملیریا میں، دمے کی بیماری میں، کھانسی کی صورت میں، معدے کی خرابی میں، اسہال کی بیماری میں اور سرخ جریان خون میں۔ اب اس کی مزید وضاحت پیش خدمت ہے۔ ناظرین، ایپیکاک کی جڑوں کو ایلوپیتھک طریقہ علاج میں قے لانے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، جبکہ ہومیوپیتھی میں اس دوا کو قے اور متلی کو روکنے کے لیے کثرت سے استعمال کیا جاتا ہے۔ ناظرین، اس دوا کے استعمال کرنے کی نشاندہی کا بہت آسان طریقہ ہے۔ اس دوا کی ایک مخصوص علامت جو کسی بھی مرض میں موجود ہوگی تو وہاں اس دوا کو استعمال کرنے سے یقیناً فائدہ ہوتا ہے۔ لہٰذا اس دوا کی سب سے بڑی اور اہم علامت متلی، دل خراب ہونا ہے۔ اس دوا کی تمام تکالیف کے ساتھ متلی کا ہونا بہت ضروری ہے۔ متلی کی علامت کے ساتھ اس کا انتخاب کرنا انتہائی آسان ہو جاتا ہے۔ ایپیکاک کے ہر مرض میں متلی ضرور ہوتی ہے۔ کھانسی میں متلی، قے آنے کے بعد متلی، بخار میں متلی اور حمل کے دوران متلی وغیرہ۔ لہٰذا بیماری جو بھی ہو، اس کا نام جو بھی ہو، اگر متلی کا عنصر نمایاں ہو اور قے آنے کے بعد بھی متلی کو آرام نہ آئے تو ایسی صورت میں سب سے بڑی دوا ایپیکاک ہے۔ ایپیکاک دوا سے تعلق رکھنے والی بیماری کی علامات عموماً بہت جلد ظاہر ہوتی ہیں، جیسا کہ بیلاڈونا کی علامات جلد ظاہر ہوتی ہیں۔ ایپیکاک دوا کا ملیریا سے بہت گہرا تعلق ہے، کیونکہ ملیریا کا بھی متلی سے گہرا تعلق ہے اور اس کا معدے پر بھی حملہ ہوتا ہے۔ اسی لحاظ سے ایپیکاک کا ملیریا سے خاص تعلق ہے۔ ایپیکاک کی ایک خاص پہچان یہ ہے کہ کمر میں سخت سردی محسوس ہوتی ہے۔ تمام قسم کے نوبتی اور ملیریا بخاروں میں ایپیکاک بہت ہی فائدہ مند دوا ہے۔ اسی طرح جریان خون میں بھی ایپیکاک کو استعمال کیا جا سکتا ہے۔ لہٰذا اگر جریان خون کے ساتھ متلی ہو تو اس کے استعمال میں دیر نہیں کرنی چاہیے۔ ایپیکاک اپنی خاص علامت کے ساتھ ہر قسم کے جریان خون میں استعمال ہو سکتی ہے اور بہت مفید ثابت ہوتی ہے۔ لہٰذا اگر خون کا اجرا متلی کے ساتھ ناک سے ہو، منہ سے ہو، رحم سے ہو، پھیپھڑوں سے ہو، غرض کسی بھی مخرج میں ہو تو اسے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ ایپیکاک معدے کے امراض میں بھی بہت اچھی دوا ہے۔ لہٰذا اگر معدے میں ہوا کا تناؤ محسوس ہو تو ایپیکاک استعمال کی جا سکتی ہے۔ ایسی پیچش جس میں پیٹ میں شدید بل پڑیں اور بار بار اچانک حاجت محسوس ہو تو اس میں بھی ایپیکاک بہت مفید دوا ہے۔ بچوں کی پیچش میں بعض اوقات خون کی آمیزش ہوتی ہے۔ متلی اور قے کا بھی رجحان ملتا ہے۔ ناف کے چاروں طرف درد محسوس ہوتا ہے۔ دردیں ایسی ہوتی ہیں کہ جیسے کوئی اندر سے چاقو سے کاٹ رہا ہو۔ دردیں بائیں سے دائیں طرف پھیلتی ہیں، جسم اکڑ جاتا ہے۔ ان سب علامتوں میں ایپیکاک مفید دوا ہے۔ اسہال کے مرض میں ایپیکاک بہت مشہور ہے، خاص کر موسم گرما میں بچوں کے اسہال کے نسخے میں اسے کامیابی سے شامل کیا جاتا ہے۔ اسی طرح ایسے ہیضے میں بھی اسے استعمال کیا جا سکتا ہے جس میں متلی اور قے آتی ہو۔ بچھڑے کا گوشت یا بیکری کی بنی ہوئی اشیاء مثلاً کیک، مٹھائی وغیرہ کے استعمال سے ہونے والی بد ہضمی میں یہ بہت ہی مفید دوا ہے۔ دمے کی بیماری میں بھی ایپیکاک بہت مفید دوا ہے۔ عموماً اس کے مریض پرخون اور بھرے ہوئے چہرے والے ہوتے ہیں۔ دمے کی بیماری میں اینٹیم ٹاٹ بھی بہت مفید دوا ہے،
لیکن اگر دمے کی شکایت ہو اور ساتھ متلی ہو تو ایپیکاک کو فوراً استعمال کرنا چاہیے۔ لیکن دمے کے ساتھ متلی نہ ہو یا متلی کم ہو اور قے آنے پر زور ہو اور سینہ بلغم سے بھرا ہوا ہو تو پھر اینٹیم ٹاٹ کو استعمال کرنا چاہیے۔ تاہم یہ دونوں ادویات آپس میں ایک دوسرے کی مددگار ہیں۔ اگر دونوں میں فرق کرنا مشکل ہو تو دونوں کو ملا کر بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ خواتین کے لیے ایپیکاک بہت فائدہ مند دوا ہے۔ رحم کی تکالیف میں اسے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اگر کثرت کے ساتھ اور زور کے ساتھ سرخ رنگ کا خون بہے اور ساتھ متلی بھی ہو تو ایپیکاک اچھا کام کرتی ہے۔ ایپیکاک کے دائرہ کار میں آنے والے جریان خون کا رنگ سرخ ہوتا ہے۔ ایام حمل کی متلی اور قے میں بھی اسے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ وضع حمل کے بعد اگر پلیسینٹا کا کچھ مادہ رحم کے اندر باقی رہ جائے اور ایپیکاک کی علامات ظاہر ہوں تو اس کے استعمال سے فائدہ ہوگا، لیکن اگر پرسوتی بخار ہو جائے تو پھر پائروجینم اور سلفر کو 200 کی طاقت میں ملا کر استعمال کرنا چاہیے۔ ایپیکاک کو نزلے میں بھی استعمال کیا جا سکتا ہے، خاص کر اگر رات کے وقت ناک بند ہو جائے اور بہت چھینکیں آتی ہوں۔ نزلہ گلے میں اور چھاتی میں اترتا ہو اور سانس گھٹتا ہو اور دمے جیسی علامات ظاہر ہونے لگیں تو ایپیکاک کے استعمال سے بہت فائدہ ہوگا۔ نزلے کے بعد ہونے والی کھانسی میں اسے استعمال کیا جا سکتا ہے، خاص طور پر بچوں کو جب نزلے کے بعد دم گھٹنے والی یا بلغم والی کھانسی ہو اور بلغم سینے میں کھڑکھڑاتی معلوم ہوتی ہو تو اسے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ یہی علامت اینٹیم ٹاٹ میں بھی پائی جاتی ہے، لیکن ایپیکاک کی امتیازی علامات میں متلی اور بیماری کا جلد لاحق ہونا پایا جاتا ہے، جو کہ اینٹیم ٹاٹ دوا میں نہیں پایا جاتا۔ ایپیکاک کو کالی کھانسی میں بھی استعمال کیا جا سکتا ہے، کیونکہ اس میں تشنج کی علامت پائی جاتی ہے۔ کالی کھانسی ایسی ہو کہ بچہ کھانس کر ہلکان ہو جائے، اس کا دم گھٹنے لگے، رنگ نیلا پیلا ہو جائے، بلغم کی قے کر دیتا ہو یا اگر خون کا بھی اخراج ہو تو تب بھی ایپیکاک مفید ہے۔ ایپیکاک ٹیٹنس کے تشنج میں بھی استعمال کی جا سکتی ہے۔ ایپیکاک کو خشک کھانسی میں بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ ایپیکاک سے تعلق رکھنے والی تکالیف گرم اور مرطوب موسم میں بڑھ جاتی ہیں۔ اس دوا کو عموماً 30 اور 200 کی طاقت میں استعمال کیا جاتا ہے۔ دن میں 3 مرتبہ پانی میں ڈال کر استعمال کریں۔ جیسے جیسے آرام محسوس ہو، دوائی کھانے کے دوران وقفے کو بڑھاتے چلے جائیں۔